السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سائز لینے کے بعد ہم نے ایریا ڈیفائن کیا ہے کہ کہاں کہاں بال لگانے ہیں, اور اس کی ریپلیسمنٹ کر رہے ہیں ان بالوں کے ساتھ جو بال ہم ٹرم کر رہے ہیں. یہاں نیا یونٹ لگایا جائے گا تاکہ ان کا جو بال کمزور تھے وہ بھی ہم نے صاف کر دیے ہیں, اور جہاں بال نہیں تھے وہ بھی ہم نے صاف کر دیے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا ایریا ڈیفائن کر رہی ہیں جہاں ہم نے بال لگانے ہیں, اور بار بار ہم سائز بھی کر رہے ہیں تاکہ ایکچوئل سائز جو ہے اسی سائز کے ہم کو یونٹ لگا سکیں. اس کے بعد ان کے بالوں کی ہم ٹرمنگ کر رہے ہیں کیونکہ ان کے بال کافی جو بڑے میں ہیں وہ ٹرم ہو جائے, اور یہ ہارڈ موڈ لگایا جا رہا ہے. یہ فکسنگ لوشن ہے جسے ہم فکس کرتے ہیں, اور اب ہم اس کو فکس کرنے کے لیے اب ہم اس کو اٹیچ کرنے کے لیے یہ دیکھیں آپ, یہ اٹیچ ہو رہا ہے اور یہ سارا ایریا کور ہو گیا, ایک ہی شاٹ میں کور ہو گیا. اب ان کا ہیئر سٹائلنگ کر رہے ہیں. اب ان کی ہیئر سٹائلنگ کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ان کو کتنا اچھا لک آئے گا, اور اس کی ہم کٹنگ کریں گے, اور ہم یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ کہاں سے ان کی کٹنگ شروع کریں. اس میں سینٹر مانگ بھی ہو سکتی ہے, سائڈ مانگ بھی ہو سکتی ہے. تو ابھی ہم نے یہ سائڈ مانگ کی ہے اور ہیئر سٹائلنگ کر رہے ہیں, کیونکہ بال 6 inch لمبے بال ہوتے ہیں, اور ان بالوں کی کٹنگ کرنے کے بعد ہی پھر ہم ان کی سیٹنگ اور میچنگ اور مکسنگ اور بیلنسنگ کی جاتی ہے. یہ پیچھے سے لمبائی کاٹی جاتی ہے, لمبائی کاٹنے کے بعد یہ ہم نے ان کو کٹنگ کر دی ہے, کمپلیٹ ہو چکی کٹنگ. اب ہیئر سٹائل ان کے لیفٹ سے نکالنے لگے ہیں. ہیڈ کٹنگ کے بعد ان کی سٹائلنگ کی جا رہی ہے. یہ دیکھیں بیک کام بھی کیا ہے, یہ دیکھ سارے بال اٹھا کے یہاں لے آئے ہیں. یہ بیک کم ہو رہا ہے اور سائڈ مانگ بھی ہو رہا ہے, دونوں کام ہم کر رہے ہیں. اور فرنٹ سے دیکھے پتہ بھی نہیں چلتا کہ بال لگے ہوئے ہیں. اب ان کے چہرہ بڑا بیلنس ہو چکا ہے, اسی بیلنس کے لیے یہ دوسرے ملک سے آئے تھے بال لگوانے کے لیے. تو ابھی دیکھیں ہم یہ رائٹ سے کر رہے ہیں, پہلے لیفٹ سے ہم نے مانگ نکالی تھی, اب رائٹ سے نکال لیں. سارے بال ہم سائڈ پہ کر رہے ہیں کیونکہ یہ فری مانگ ہوتا ہے, جہاں سے مرضی آپ اس کے ہیئر اسٹائلنگ کر سکتے ہیں جی. یہ سارا بیک کام بھی کرنے کر کے دکھا دیا, یہ بیک کام ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ہاتھ سے اس کا ہیئر اسٹائل بن گیا, دیکھیں بیک کام کیا ہے, اور صرف ہاتھ مارا ہے اور سارا ہیئر اسٹائل بن گیا ہے.